बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तारीख़ से राय चैनल पर खुश आमदीद। आज हम आपको इस वीडियो में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की विलादत और मामलात और तसर्रुफ़ात से आगाह करेंगे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम इब्न आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में पाँचवीं पुश्त पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का इसमें ग्रामी बयान किया गया है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अल-बदाया व नहाया में ज़िक्र किया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद ये तीसरे नबी हैं। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का कोई तज़किरा कुरान करीम में मौजूद नहीं है, अलबत्ता तारीख़ व सीरत की किताबों में मुख्तसर तज़किरा मिलता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब इस तरह से बयान किया गया है। इदरीस अलैहिस्सलाम बिन यारद बिन महाइल बिन कीनान बिन अनूश बिन शीस बिन आदम अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में 72 ज़ुबानें बोली जाती थीं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान पाक में इस तरह से आया है, वज़कुर फ़िल किताबी इदरीस, तर्जमा और किताब में इदरीस को याद करो। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के अजदाद में से हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले नबी और रसूल हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 30 सहीफ़े नाज़िल फरमाए, और इदरीस अलैहिस्सलाम सबसे पहले इंसान हैं जिनको इल्म नजूम और हिसाब बतौर मोजज़ा अता फरमाया गया था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़ुबान सुरयानी थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप अलैहिस्सलाम को 10 खसूसियात के साथ मखसूस फरमाया था। आप अलैहिस्सलाम पैगम्बर मुरसल थे। आप अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफ़े नाज़िल हुए। आप अलैहिस्सलाम ने दुनिया में इल्म नजूम को पेश किया। दुनिया में सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम ने कलम से ख़त तहरीर फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने कपड़ा सीने की सनत ईजाद की। आप अलैहिस्सलाम ने जंग के लिए असलहा तरतीब दिए। आप अलैहिस्सलाम ने सुन्नत जहाद जारी की। आप अलैहिस्सलाम ने कुफ़ार की औलाद को कैदी बनाया, और आप अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले गज़ी का कपड़ा ज़ेब तन फरमाया। और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद काबील की औलाद शैतान की अगवा से गुमराह हो गई थी। हक़ ताला ने इनकी हदायत के लिए नबूवत और रिसालत पर मामूर फरमाया ताकि वो इनको अपने दीन की तरगीब दें और अज़ाब इलाही से डराएं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा रोज़ा रखा करते थे और हर रोज़ 12,000 तस्बीह पढ़ा करते थे। आप अलैहिस्सलाम की मजलिस में फ़रिश्ते भी हाज़िर रहते थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत से फरमाया करते थे कि मैं 30 बार आसमान पर गया हूँ और इसरार अलवी से वाकिफ़ हूँ। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को आने वाले रसूलों की खबर दी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने तमाम दुनिया की सयाहत की थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की किताब के सहीफ़ों का बकसरत दर्स दिया करते थे, इसीलिए आपका लक़ब इदरीस हो गया। और आपका ये लक़ब इस कदर मशहूर हो गया कि बहुत से लोगों को आपका असल नाम मालूम ही नहीं। कुरान हकीम में आप अलैहिस्सलाम का नाम इदरीस ही ज़िक्र किया गया है। बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मेराज के वक़्त हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को चौथे आसमान पर देखा। हज़रत काब अखबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वगैरह से मरवी है, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से फरमाया कि मौत का मज़ा चखना चाहता हूँ, कैसा होता है, तुम मेरी रूह कब्ज़ करके दिखाओ। मलकुल मौत ने इस हुक्म की तामील की और रूह कब्ज़ करके उसी वक़्त आपकी तरफ लौटा दी और आप ज़िंदा हो गए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अब मुझे जहन्नुम दिखाओ ताकि खौफ इलाही ज़्यादा हो। चनांचे ये भी किया गया। जहन्नुम को देखकर आपने दारोगा जहन्नुम से फरमाया कि दरवाज़ा खोलो, मैं इस दरवाज़े से गुज़रना चाहता हूँ। चनांचे ऐसा ही किया गया और आप उस दरवाज़े से गुज़रे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से फरमाया कि मुझे जन्नत दिखाओ। वो आपको जन्नत में ले गए। आप दरवाज़ों को खुलवा कर जन्नत में दाखिल हुए
تھوڑی دیر انتظار کے بعد ملک الموت نے کہا کہ اب آپ اپنے مقام پر تشریف لے جائیے۔ آپ نے فرمایا کہ اب میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، تو موت کا مزہ میں چکھ ہی چکا ہوں۔ اور اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا ہے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، کہ ہر شخص کو جہنم پر گزرنا ہے تو میں گزر چکا ہوں۔ اب میں جنت میں پہنچ گیا، اور جنت میں پہنچنے والے کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ ارشاد فرمایا ہے وَمَا هُم مِّنْهَا بِمُخْرَجِينَ، کہ جنت میں داخل ہونے والے جنت سے نکالے نہیں جائیں گے، لہٰذا آپ مجھے جنت سے چلنے کے لیے کیوں کہتے ہو؟ تب اللہ رب العالمین نے ملک الموت کو پیغام بھیجا کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو کچھ بھی کیا ہے میرے اذن سے کیا ہے، اور وہ میرے ہی اذن سے جنت میں داخل ہوئے، لہذا تم انہیں چھوڑ دو، وہ جنت ہی میں رہیں گے۔ چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام آسمانوں کے اوپر جنت میں ہی ہیں اور زندہ ہیں۔ حوالہ تفسیر طبری۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی ولادت مصر کے قدیم شہر ممفس میں ہوئی، لیکن بعض مفسرین کے نزدیک آپ علیہ السلام عراق کے شہر بابل میں پیدا ہوئے، پھر ہجرت کر کے مصر تشریف لے گئے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کہاں آباد تھے، اس بارے میں بعض مورخین مصر کا علاقہ انف، بعض بابل کا قدیم شہر اور بعض موجودہ کوفہ بتاتے ہیں۔ ڈاکٹر حمید اللہ نے لکھا ہے کہ بحیرہ مردار یعنی ڈیڈ سی کے قریب ایک غار سے حال ہی میں کچھ مخطوطے ملے ہیں، یعنی خطوط۔ اسے حضرت ادریس علیہ السلام پر اترے ہوئے صحائف کا کچھ حصہ بتایا جاتا ہے۔ جدید تحقیق کے مطابق یہ دنیا میں قدیم ترین نبی کی کتاب ہے۔ اس کا کچھ حصہ انگریزی میں ترجمہ ہو کر شائع ہو گیا ہے، اور ان مکتوبات میں آخری نبی یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بشارت بھی معلوم ہوئی ہے۔ آپ کے سامنے قوم لوط کے غرق شدہ شہر کے کنارے پر واقع ایک غار کا منظر ہے۔ اس غار سے حضرت ادریس علیہ السلام پر اترنے والے صحیفوں میں سے کچھ صحیفے ملے ہیں۔ دوسری تصویر ان صحیفوں کی کچھ کاپیوں کی ہے جو کہ حضرت ادریس علیہ السلام پر نازل ہوئے، اور اس کے بعد کی تصویر اس مرتبان کی ہے جس سے حضرت ادریس علیہ السلام پر نازل ہونے والے 30 صحیفوں میں سے کچھ صحیفے دریافت ہوئے ہیں، اور یہ حال ہی میں معلوم ہوئے ہیں۔ مورخین کے مطابق دوسرا قول یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام بابل میں پیدا ہوئے، اور اپنی زندگی کا اکثر حصہ آپ علیہ السلام نے بابل میں ہی گزارا ہے۔ اسی مناسبت سے ہم نے بابل شہر کی کچھ تصاویر کو اس ویڈیو کا حصہ بنایا ہے۔ کتاب عروس البلاد بغداد میں کے مصنف نے اپنے سفر بابل کی سرگزشت بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ عراقی حکومت نے بابل کے کھنڈرات کو بحال کرنے کی قابل داد کوشش کی ہے۔ اس تاریخی شہر کی 2 فصیلیں تھیں۔ اندرونی فصیل 6 کلومیٹر طویل تھی، جبکہ بیرونی فصیل 16 کلومیٹر۔ دونوں فصیلوں کے درمیان ایک نہر تھی جو کہ خندق کا کام دیتی تھی، جبکہ شہر کے 9 دروازے تھے۔ ابھی بھی ان فصیلوں کے کھنڈرات موجود ہیں، اگرچہ بالکل تھوڑا سا حصہ ہی باقی رہ گیا ہے۔ انسان ان آثار کو دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے کہ وہ دور علم و فن کی ترقی کا دور نہ تھا، صنعت و حرفت کا زمانہ بھی نہ تھا، لیکن انسان نے کس قدر ترقی کی ہے۔ در حقیقت انسانی شعور روز اول سے ہی بیدار ہے، اور یہ ایک ایسی قوت ہے جو انسان کو ترقی کے راستوں کا مسافر بنائے رکھتی ہے۔ فرعونہ مصر کے آثار ہوں، اول ہول کا مجسمہ ہو، قوم سمود کا پہاڑوں کو کھود کر محلات بنانا ہو، یہ سب مثالیں در حقیقت انسانی شعور کی بلندی کی مثالیں ہیں۔ بابل کے کھنڈرات میں پرانی فصیل کی دیوار پر ایک عجیب و غریب جانور کی تصویر ہے، شاید یہ بھی اہل بابل کا معبود تھا۔ یہ خیالی جانور تھا جس کے پاؤں مور کے، شکل ہرن کی، دھڑ شیر کا اور دم سانپ کی تھی۔ فصیل پر جا بجا اس جانور کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ یہ تصویریں اینٹوں کے اوپر ابری ہوئی تھیں، کسی رنگ وغیرہ سے پینٹ نہیں کی گئی تھیں۔ ہزاروں سال گزرنے کے باوجود آج بھی وہ اینٹیں اپنی اصلی حالت میں نظر آتی ہیں۔
ذرا تصور کر لیجئے کہ اس تہذیب کے کیا کیا نقش و نگار ہوں گے۔ معزز سامعین، حضرت ادریس علیہ السلام کے بیشتر معاملات بیان ہوئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں سے شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے ساتھ رہیں۔ جزاک اللہ۔